السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يقول: أنا الله لا إله إلا أنا مالك الملوك وملك الملوك وملوك القلوب في يدي، إن العباد إذا أطاعوني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالرحمة والرفق، وإن العباد إذا عصوني حولت قلوبهم بالنقمة والسخط، فصامهم سوء العذاب، فلا تشغلوا أنفسكم بالدعاء على الملوك، ولكن شغلوا أنفسكم بالذكر والدعاء كي أكفيكم ملوككم. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه الله من حيث لا يحتسب، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، اس وقت آپ حضرات کی خدمت میں دو حدیثیں پیش کی ہیں. ایک حدیث قدسی ہیں جس میں حق تعالی شانہ و عم نوالہ کے فرامین، اور دوسری حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے. حدیث قدسی میں اللہ رب العالمین دنیا میں جو حالات آتے ہیں اور دنیا میں جو اتار اور چڑھاؤ ہوتا ہے اس کا ذکر فرمایا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دنیا میں حالات بگڑتے ہو اور اتار چڑھاؤ ہارا ہو اور حکام ظالم مسلط ہو گئے ہوں، تو ایسے موقع پر کیا کرنا چاہیے، اس کا علاج بتلایا ہے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ قرآن کریم اور احادیث میں تمام تر بیماریوں کا اور تمام تر احوال کا علاج ذکر کیا گیا ہے. احوال اور حالات کب سازگار اور کب اچھے بنتے ہیں، اور حالات اور احوال کب بگڑتے ہیں اور کب پریشان کن ہوتے ہیں، تو ان تمام کا مدار اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ انسانوں تمہارے اعمال پر ہیں. تمہارے اعمال اچھے ہوں گے، احوال اچھے ہوں گے. تمہارے اعمال شریعت کے خلاف ہوں گے تو احوال تمہاری مزاج اور تمہاری طبیعت کے خلاف ہوں گے. حدیث قدسی میں اللہ ارشاد فرماتے ہیں:
انا اللہ، میں ہی اللہ ہوں، میں ہی مالک ہوں، میں ہی مسجود ہوں، لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی معبود نہیں، میرے سوا کوئی خالق نہیں، میرے سوا کوئی رازق نہیں، میں ہی مسجود ہوں اور میں ہی معبود ہوں، میں ہی روزی کو دینے والا اور میں ہی احوال کو عدلنے بدلنے والا ہوں۔ کیوں؟ مالک الملک و ملک الملک، میں ہی بادشاہوں کا مالک ہوں، تمام دنیا کے بادشاہ، تمام دنیا کے حکمراں، تمام دنیا کے رہنما، ان کا مالک میں تنہے تنہا ہوں۔ وہ ملک الملک، اور میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں، صرف بادشاہ کا مالک نہیں، جتنے دنیا میں حکمراں اور جتنے شہنشاہ اور جتنے بادشاہ ہیں، ان تمام بادشاہوں کا بادشاہ بھی میں ہی ہوں۔ وَقُلُوبُ الْمُلُوكِ فِي يَدِي، اور تمام دنیاوں کے بادشاہوں کے دل اور تمام دنیا کے بادشاہوں کی پکڑ، یہ میرے قبضے قدرت میں ہے۔ کوئی بادشاہ، کوئی مالک، کوئی راجہ، کوئی حکمراں، یہ میرے قبضے قدرت سے باہر نہیں ہے۔ ان تمام کے دلوں پر میری حکومت ہے، ان تمام پر میری گرفت ہے، ان تمام پر میری پکڑ ہے۔ یہ حدیث قدسی میں اللہ فرماتے ہیں، ان العباد اذا دعونی حولت قلوب ملوکہم علیہم بالرحم والرافہ، اے میرے بندو، جب تم میری اطاعت کرو گے، میرے احکام پر چلو گے، میری شریعت پر عمل کرو گے، میرے احکام کو ٹھکراؤ گے نہیں، میری شریعت کے خلاف نہیں کرو گے، میری نافرمانی نہیں کرو گے، میری اطاعت کرو گے، تو حولت قلوبہم، تو میں تمہارے بادشاہوں کے دلوں میں تمہاری طرف سے رحمت، شفقت ڈال دوں گا، کہ تمہارے اوپر مہربان ہوں گے، تمہارے اوپر شفیق ہوں گے، تمہارا خیال کریں گے، تمہارے اوپر قوانین تمہارے مزاج کے مطابق بنائیں گے، تمہارے اوپر تمہارے حالات تمہاری طبیعت کے مطابق لائیں گے۔ وَإِنَّ الْعِبَادَ اِذَا سَوْنِ حَوَّلْتُ قُلُوبَهُمْ، اور جب آئی میرے بندو، تم میری نافرمانی کرو گی، میرے احکام کی مخالفت کرو گے، میری شریعت پر نہیں چلو گے، میرے احکام کو توڑو گے، تو میں کیا کروں گا؟ حولت قلوبہم بالسخط والنقمہ، تو میں ان کے دلوں میں تمہاری طرف سے ظلم مسلط کر دوں گا، وہ ظالم بن جائیں گے، تمہارے حوال پر، تمہارے حالات پر رحم نہیں کھائیں گے، تمہارے غریبوں کا خیال نہیں کریں گے، تمہارے اوپر رحم کا مادہ ان کے اندر سے نکال لوں گا، یہ تمہارے اوپر ظلم و ستم کریں گے، تمہارے اوپر سخت سے سخت ترین قوانین لائیں گے۔ یہ اللہ فرما رہے ہیں۔ فَسَامُهُمْ سُوَالَ عَذَاب، کیا کریں گے وہ؟ ایسے قوانین بنائیں گے، ایسے حالات لائیں گے اور ایسے ظالم ظلم کریں گے کہ تمہیں طرح طرح سے عذاب کو چکھائیں گے۔ تمہارے اوپر کبھی حالات لائیں گے تمہاری شریعت کے اندر مداخلت کر کے، تمہارے اوپر احوال لائیں گے کبھی سخت قوانین بنا کر، کبھی تمہارے اوپر حالات لائیں گے حوال کو بدل کر، یہ کریں گے۔ جب ایسا ہو جائے تو تمہیں کیا کرنا ہے؟ ایسے احوال پر تمہیں کیا عمل کرنا ہے؟ تو اللہ فرماتے ہیں، فلا تشغلوا انفسکم بالدعاء للملوک، جب ایسے حکمراں تم پر مسلط ہو جائے، ایسے ظالم لوگ تمہارے حاکم بن جائیں، تو تم ان کے خلاف پلاننگ نہ بناؤ، ان کے خلاف بددعائیں نہ کرو، تم ان کے خلاف کوئی اور اسکیم اور تدبیر نہ چلاؤ۔ اے میرے بندو، فلا تشغلوا انفسکم علیہم،
اپنے بادشاہوں کے خلاف بد دعائیں نہ کرو. کیا کرنا ہے؟ ولکن شغلوا انفسکم بالذکر والدعاء, ایسے حاکم تمہارے اوپر مسلط ہو جائے, ایسے ظالم تمہارے اوپر حکومت کرنے لگے, تو آئی میرے بندوں تم اللہ کی بارگاہ میں عز انکساری کرو, اللہ کی ذکر میں, اللہ کی یاد میں, اللہ کے احکام پر عمل کرنے میں اپنی زندگی کو گزارو. جب تم میرے شریعت کی طرف متوجہ ہو جاؤ گے اور میرے احکام کی طرف متوجہ ہو جاؤ گے تو میں کیا کروں گا؟ کئی اکفیکم ملوککم, تو اے میرے بندو میں تمہارے ان ظالم بادشاہوں کے سروں سے تمہاری حفاظت کر لوں گا. یہ ہے حدیث کا ترجمہ. اب احوال کب بدلتے ہیں؟ تو اعمال کے بدلنے پر حاکم بدلتے ہیں. اعمال اچھے ہوتے ہیں تو حاکم اچھے ہوتے ہیں, اعمال جب برے ہوتے ہیں تو حاکم برے ہوتے ہیں, اور اس پر تاریخ شاہد ہیں. آپ خلفائے راشدین حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ ان کی سیرت کو اٹھا کر دیکھیں گے اور ان کے زمانے کے احوال کو دیکھیں گے تو ان کے زمانے میں اچھے لوگ تھے, شریعت پر عمل کرنے والے تھے, تو کسی کی مجال نہیں تھی کہ کوئی کسی پر ظلم کرے. انسان نہیں بلکہ درندے کی بھی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ درندہ بھی پالتو جانور پر حملہ کرے. یہ اللہ رب العالمین نے تاریخ میں دکھایا ہے. اتنا ہی نہیں, وحشی درندے یہ مخلوق کو انسان کی رہنمائی اور راستے بتانے والے تھے جب اعمال اچھے تھے. چنانچہ تاریخ میں حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے زمانے کا قصہ ذکر کیا گیا ہے کہ آپ کے زمانے میں ایک ہی پانی کی گھاٹ پر, ایک ہی ندی پر, ایک ہی کنارے پر, ایک ہی اویڑے پر ایک طرف درندہ پانی پی رہا ہے, شیر اور چیتا پانی پی رہا ہے, اور اسی کے قریب بکری پانی پی رہی ہے. چیتے اور شیر کی ہمت نہیں ہو رہی ہے کہ بکری پر حملہ کرے, حالانکہ صفت شیر کی یہ ہوتی ہے کہ بکری کو دیکھتا ہے وہ حملہ کرتا ہے. لیکن اس زمانے کے لوگ اچھے تھے, احوال اچھے تھے, اعمال اچھے تھے, تو اعمال کے اچھے ہونے کے اثرات اللہ رب العالمین جانوروں پر بھی ڈال دیتے تھے اور جانوروں کے دلوں میں بھی امن و امان, چین اور سکون ہوتا تھا. آپ ہی کے زمانے کا قصہ ہے, جب بنفس نفیس آپ ایک دن اپنی رعایا کی, اپنے تحت مخلوق کی نگرانی کے لیے نکلے کہ میں جانوں کہ میری رعایا, میں جس پبلک کا, جس مخلوق کا حاکم اور حکمراں ہوں اور میں گورنر ہوں, تو آیا میں پبلک کے حالات کو معلوم کروں, میں اللہ کے بندوں کے حالات کو دیکھوں کہ ان کے حالات کیسے ہیں. آپ نکلے, راستے میں ایک مسافر ملا جو مدینۃ المنورہ سے آ رہا تھا. آپ نے اس مسافر سے پوچھا, بتاؤ اپنے شہر کے حالات کیا ہیں, آپ کے شہر میں, آپ کے گاؤں میں لوگ کیسے رہتے ہیں, لوگوں کی حالت کیا ہے؟ تو اس مسافر نے عرض کیا, امیر المومنین اگر اجازت ہو تو تفصیل سے بیان کروں اور اگر حکم ہو تو اجمالاً ذکر کروں. آپ نے فرمایا کہ مختصر بیان کر دیجئے کہ احوال کیسے ہیں. تو وہ مسافر کیا کہہ رہا ہے سنیے. وہ مسافر کہہ رہا ہے کہ اے امیر المومنین, ظالم لوگ عاجز بے کس بے بس ہیں, کسی ظالم کی ہمت نہیں ہے, مجال نہیں ہے, طاقت نہیں ہے کہ کسی کے اوپر ذرا برابر ظلم کرے, اور مظلوم کا حال یہ ہے کہ مظلوم کوئی ہوتا ہے تو ان کی فریاد سنی جاتی ہیں,
ان کے ساتھ انصاف کا معاملہ کیا جاتا ہے، ان کے ساتھ رحم کا معاملہ کیا جاتا ہے، اور مالداروں کا حال یہ ہے کہ اپنے مالوں کے اندر برکتیں ہوتی رہتی ہیں اور مالدار مالدار ہی ہوتے رہتے ہیں، لیکن غریب بھی کم نہیں ہے، غریب بھی خوشحال ہے، اپنی حالت پر خوش ہے، اور غریب بھی مطمئن ہو کر اطمینان ہو کر زندگی گزارتے ہیں۔ جب حالات اچھے تھے اللہ حاکم ایسے متعین کرتے تھے، اور جب حالات اچھے نہیں ہوتے ہیں، اعمال اچھے نہیں ہوتے تو اللہ احوال کو بدل دیتے ہیں، اور بدلنے پر اللہ نے خود کہا یا عبادی، اے میرے بندو تم میری نافرمانی کرو گے، میری شریعت پر چلنا چھوڑ دو گے تو تمہارے حاکموں کو سخت کر دوں گا۔ اور اسی کو قرآن نے ایک جگہ کہا وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، کہ ہم ایک دوسرے ظالموں کو آپس میں ملا دیتے ہیں، اور ایک دوسرے ظالم مل کر تمہارے اعمال کی بنا پر تم پر ظلم کرتے ہیں۔ جب شریعت پر چلنا مومن چھوڑ دیتا ہے، مسلمان اللہ کے احکام کو توڑ دیتا ہے، اور یاد رکھو عزیزوں جب نماز پڑھنے کا ماحول ہو، ہم نماز پڑھ سکتے ہو اور نماز نہ پڑھیں، ہم رمضان المبارک کے روزے رکھ سکتے ہو اور ہم رمضان کے روزے نہ رکھیں، ہم شریعت پر چل سکتے ہو اور ہم شریعت پر نہ چلیں، ہم اذان دے سکتے ہو اذان کو نہ دیں، ہم قرآن کی تعلیم کو عام کر سکتے ہو، قرآن پڑھ سکتے ہو، قرآن پڑھا سکتے ہو، لیکن قرآن کی تعلیم پر توجہ نہ دیں، تو اللہ رب العالمین پھر ایسے حالات کو لاتے ہیں کہ نماز پڑھنا چاہیں گے نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ملے گی، قرآن پڑھنا چاہیں گے قرآن کی پڑھنے کی اجازت نہیں ملے گی، اذان دینا چاہیں گے اذان کی اجازت نہیں ملے گی، اور اس پر بھی تاریخیں گواہ ہیں۔ آپ سمرقند کے حالات کو دیکھ لو، بخارا کے حالات کو دیکھ لو، اندلوس کے حالات کو دیکھ لو، اندلوس کے اندر مسلمانوں کی 800 سال حکومت رہی ہے، کثرت سے مدارس، کثرت سے مساجد تھی، لیکن مسلمان جب عیاشی میں پڑ گئے، شریعت کو ٹھکرانے لگے، شریعت کے احکام پر عمل کرنے کو چھوڑ دیا، تو اللہ رب العالمین نے وہاں ایسا کفرستان بنا دیا کہ کوئی اسلام کا نام لینے والا باقی نہیں رہا، اگر کوئی مسلمان رہتا ہے تو ان کو قتل کیا جاتا تھا، ان کی مسجدوں پر پابندیاں لگائی گئی، ان کے مدارس کو استبل بنا دیے گئے، قرآن پر پرتیبند لگایا گیا، یا تو یہ مجبور ہو گئے عیسائی بننے پر، یا تو یہ مجبور ہو گئے وطن سے ہجرت کرنے پر، یا تو یہ ہے کہ اس نے اپنا دھرم پریوتن کر دیا۔ یہ حالات ہیں۔ آپ بخارا اور سمرقند اتنے تاریخی شہر ہیں کہ بڑی بڑی کتابیں ان شہر میں لکھی گئی، امام بخاری جیسے وہاں پیدا ہوئے، امام مسلم جیسے وہاں پیدا ہوئے، صاحب ہدایہ جیسے وہاں پیدا ہوئے، لیکن جب مسلمانوں نے شریعت کو چھوڑا تو عزیز دوست وہ مسجدیں جس میں بیٹھ کر بخاری اور مسلم کی تعلیم ہوتی تھی، وہ مسجدیں جس میں بیٹھ کر صاحب ہدایہ ہدایہ لکھتے تھے، چنانچہ تاریخ میں واقعہ لکھا ہے کہ صاحب ہدایہ نے 13 سال تک مسجد میں بیٹھ کر ہدایہ جیسی عظیم الشان کتاب لکھی، اور اس کتاب کے بارے میں شاہ صاحب فرماتے ہیں میں اسلام پر جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں ان تمام کتابوں کا جواب لکھ سکتا ہوں، لیکن چند کتابیں ایسی ہیں کہ ان کا جواب میں نہیں لکھ سکتا ہوں، اس میں سے ایک ہے ہدایہ جو مدارس کے طلباؤں کو پڑھائی جاتی ہیں۔ فرماتے ہیں کہ 13 سال تک برہان الدین رحمت اللہ علیہ اس مسجد میں بیٹھ کر روزے کے ساتھ رہتے ہوئے کتابوں کو لکھا، اور کتاب کو لکھ کر امت پر ایک عظیم احسان کیا کہ حدیث کو اور عقل کو جمع کر کے فقہ نکالا۔ وہ مسجد بھی شراب خانہ بن چکی،
وہ مسجد بھی ویران ہو چکی، وہ مسجد جس میں شریعت کی احکام کی تعلیم نہیں بلکہ شریعت کی احکام کی تصنیف ہوتی تھی، 13-13 سال تک اعتکاف کر کے ماں روزے کے شریعت کے احکام لکھے جاتے تھے، لیکن مسلمان جب اپنے اعمال سے پھر گیا، شریعت پر عمل کرنے کو چھوڑ دیا، اللہ رب العالمین کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ حق تعالیٰ شانو ہم منوالو حالات کو بدل دیتے ہیں، ظالموں کو مسلط کر دیتے ہیں۔ اس لیے عزیز دوستو، ملک کے حالات پر ہم تذکرہ کریں، اس سے بہتر ہے کہ موقع ہے شریعت پر عمل کرنے کا، موقع ہے شریعت پر چلنے کا۔ اگر ہم نے شریعت کو پس پشت ڈال دیا، آج ہمارے حالات کیا ہیں؟ آپ صرف کو احکام کو نہ دیکھیں، نماز روزہ زکوٰۃ حج تو ایک درجے میں ہم کر رہے ہیں، لیکن معاملات والی شریعت کو دیکھیں، ہمارے معاملات میں ہماری شریعت کتنی زندہ ہے۔ اگر ہم قسم بھی کھائیں تو عزیز دوستو، معاملات کے اندر ہم بالکل شریعت پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ ہمارے لین دین کے معاملات، ہمارے خرید و فروخت کے معاملات، آپس میں معاشرتی زندگی گزارنے کے معاملات، آپس میں پڑوسیوں کے معاملات، آپس میں کاروبار کے معاملات، ان کے اندر ہم نے شریعت کو پس پشت ڈال دیا ہے، اور شریعت پر عمل کرنے کو ہم شریعت کے احکام سمجھتے بھی نہیں اور نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ہمارے حالات ہیں، اور پھر اللہ جب حکمراں کو مسلط کر دیتے ہیں تو ہم شکوہ شکایت کرتے ہیں، ہم ان کے خلاف اور تدبیریں چلاتے ہیں۔ نہیں نہیں عزیزو، ہمیں شریعت دی ہیں، ہمیں اللہ کے نبی نے کوئی ایسا موقع نہیں چھوڑا کہ وہاں پر ہماری رہبری نہ کی ہو، وہاں پر ہماری رہنمائی نہ کی ہو، ایسا ہرگز نہیں۔ اس لیے جب حالات ایسے ہیں، ہمارے اکابر، ہمارے بزرگان دین اس وقت ایک درد اور ایک فکر میں ہیں کہ صرف ہندوستان پر حالات نہیں ہیں بلکہ جتنے بھی ممالک اسلامیہ ہیں، جہاں اسلامی سلطنتیں، مسلم حکمراں ہیں، مسلم راجا ہیں، وہاں کے حالات بھی آج دن بدن بدتر سے بدتر ترین ہوتے جا رہے ہیں، کیا کیا جائے؟ تو حضرت مفتی احمد صاحب خانپوری دامت برکاتہم، جو ہمارے گجرات کے محبوب العلماء ہیں اور بہت بڑی شخصیت ہیں، انہوں نے ایک عمل بتلایا ہے، اور یہ فرمایا کہ ملک کے حالات کو بدلنے میں اگر امت مسلمہ ایک عمل پر آ جائے، اور بہت آسان عمل بتلایا ہے، ہر کوئی کر سکتا ہے، ہر کوئی آسانی سے کر بھی سکتا ہے، اور ہر ایک کے بس کی بھی بات ہے۔ فرمایا کہ کم سے کم 24 گھنٹے میں 300 مرتبہ یہ جملہ پڑھے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے، نستغفر اللہ، اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ ایک تو ہے استغفر اللہ، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما، اور ایک جمع کا صیغہ ہے نستغفر اللہ، اے اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ پوری امت کی مغفرت فرما۔ یہ جملہ ہر کوئی 300 مرتبہ روزانہ پڑھے، اگر 3000 مرتبہ پڑھے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر 3000 مرتبہ نہیں پڑھ سکتا ہے تو عزیز دوستو، بہت مختصر جملہ ہے نستغفر اللہ۔ 300 مرتبہ پڑھنا بہت آسان، 3 سے 4 منٹ ہوگی، زیادہ نہیں ہوگی۔ اللہ کی ذات کا استظہار کرتے ہوئے اپنے ماضی کی جتنی بھی نافرمانیاں اور گناہ بھی ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے سچے دل سے استغفار کریں گے، مفتی صاحب فرماتے ہیں اللہ فوراً حالات کو بدل دیں گے۔ اللہ مالک الملوک ہے، ملک الملوک ہے، بادشاہوں کے دل اللہ کے ہاتھ میں، بادشاہوں کے دلوں پر، حکمراں کے دلوں پر ان کی حکومت نہیں چلتی ہیں، حکومت تو چلتی ہیں اللہ کی، اللہ ہی ان کے دل میں رحم بھی ڈالے گا۔ جو خداوند قدوس سختی ڈال سکتا ہے،
جو خداوند قدوس ان کو سخت بنا سکتا ہے وہی خداوند قدوس ان کو رحم دل بھی بنا دے گا۔ اس لیے حدیث پاک میں اللہ کے نبی نے فرمایا جب حالات ایسے ہو جائے کیا کرنا ہے، ایک حدیث میں آپ نے فرمایا من لزیم الاستغفار، جو آدمی استغفار کو اپنی زندگی کا عمل بنا لے اور اپنی زندگی میں کثرت سے استغفار کر لے، اللہ رب العالمین اس کو تین قسم کے انعامات دیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے فرمایا جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا، اللہ رب العالمین ہر مشکل میں، اللہ تعالیٰ ہر مشکل ترین احوال میں اس کے لیے راستے آسان کر دیں گے، اس کے لیے راستے نکال دیں گے، استغفار کی کثرت ہوگی۔ پیارے آقا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ من کل دیکن مخرجن، کتنی ہی دشواریاں ہوں، کتنی ہی مشکلیاں ہوں، اللہ رب العالمین اس میں مومنین کے لیے راہ نجات بنا دیں گی، راہ ہدایت بنا دیں، ہدایت کا راستہ بنا دیں گی۔ اور ومن کل ہم فرجن، اور ہر غم میں، ہر حسن و ملال میں اللہ رب العالمین کشادگی کو پیدا کر دیں گے۔ ورزقہ من حیث لا یحتسب، اور اللہ رب العالمین ان ایسی جگہوں سے روزی کا انتظام کر دیں گے کہ ان کو وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ ایک مرتبہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں چند لوگ حاضر ہوئے اور چند لوگوں نے الگ الگ شکایتیں کی۔ کچھ لوگوں نے امام حسن بصری سے عرض کیا، اے حضرت، حالات یہ ہیں کہ قد سالی میں ہماری قوم مبتلا ہو چکی ہے، بارش نہیں برس رہی ہیں، حالات انتہائی نازک سے نازک تر ہو گئے، ہمیں کیا کرنا چاہے؟ دوسری ایک جماعت نے عرض کیا، حضرت، ہمارے یہاں بھوک مرا عام ہو چکا ہے، غریبی اور بے چارگی اور بے کسی ایسی ہو چکی ہیں کہ کھانے کے لیے گھر میں گلے نہیں ہیں اور استعمال کرنے کے لیے چیزیں نہیں ہیں۔ تیسری جماعت نے عرض کیا، حضرت، پیداوار میں بھی کمی ہے اور بچے کے اندر اولادیں بھی نہیں ہوتی ہیں، مال کی کمی بھی ہے، اولاد کی بھی کمی ہے۔ چوتھی جماعت نے کہا کہ حضرت، ہمارے یہاں کھیتیاں خشک ہو گئی ہیں، کنوؤں سے پانی ختم ہو چکا ہے، کیا کرنا چاہیے؟ ہر ایک کے الگ الگ مسئلے تھے، ہر ایک کے الگ الگ ضرورتیں تھیں۔ کلہم امرہم بالاستغفار، آپ نے ان تمام کو کہا کہ تم استغفار کرو، اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔ کسی نے اس مجمع میں سے کہا، حضرت، ہر ایک کی پریشانی الگ الگ، ہر ایک کے حالات الگ الگ اور سب کا عمل ایک ہی۔ آپ نے فرمایا قرآن کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن نے کہا استغفروا ربکم، تم اپنے پروردگار سے معافی مانگو، اللہ معاف تو فرما دے گا، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، اور تمہاری جو پریشانیاں ہیں، تمہاری جو مشکلیں، اللہ ان کو دور کرے گا۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ رب العالمین آسمان سے رحمت کی بارش کو برسائے گا، تمہاری قد سالیاں دود ہوگی۔ ویمددکم باموال وبنین، اور تم توبہ کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد میں بھی برکت دے گا اور تمہاری کھیتیوں میں بھی برکت دے گا۔ ویجعل لکم جناتین، ویجعل لکم جناتین، اور اللہ رب العالمین تمہارے باغات کو بھی آباد کرے گا اور تمہارے لیے پانی کی نہریں بھی جاری کر دے گا۔ یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ تو استغفار لازم کر لیں گے، حاکموں کے دلوں کو اللہ نرم کریں گے، حالات کو اللہ بدلیں گے، ہمیں اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے۔ ہمارے اکابران، ہمارے بزرگان دین اور اکابر دین ہماری جو رہنمائی کرتے ہیں، عزیز دوستو، توبہ اور استغفار کی ضرورت ہے، اور توبہ اور استغفار سے صرف دنیا کے مسائل ہی حل نہیں ہوں گے، اللہ رب العالمین ہمیں اطمینان والی زندگی نصیب فرمائیں گے۔ پھر کتنے بھی حالات ناساز ہوں گے، اللہ چین اور سکون عطا فرمائیں گے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب ومن اعرض عن ذکری
فن لہوم شتن دن کا، اللہ کے احکام پر چلنے میں قلب کو سکون ملے گا، شریعت کے خلاف چلیں گے اللہ کہتے ہیں کہ میں ان کی زندگی کو تنگ کر دیتا ہوں، میں ان کی زندگی کے اندر الجھنیں زیادہ ڈال دیتا ہوں، پریشانیاں زیادہ ڈال دیتا ہوں۔ تو اس وقت کے حالات جو چل رہے ہیں، کبھی شریعت میں مداخلت کر کے، کبھی قوانین کے اندر تبدیلیاں لا کر امت کو پریشان کرنے کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، ہم اللہ کی طرف متوجہ ہوئیں، توبہ اور استغفار کریں اور پھر ہم تدبیروں کو اختیار کریں۔ ہم توبہ اور استغفار کریں گے، تدبیر اختیار کریں گے، اللہ کہتے لا یدرکم کیدہم، تو ان کی تدبیریں تمہیں نقصان نہیں دیں گی۔ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح معنوں پر، شریعت پر سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔